بسم الله الرحمن الرحيم. شروع الله تعالى کے نام سے جو نہایت مہربان مستقر ہیں فرمانے والے ہیں. يا أيها النبي اتق الله ولا تطع الكافرين والمنافقين. اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم، اللہ تعالیٰ سے خبردار رہیے اور کافروں اور منافقوں کی طاعت نہ کریے. ان اللہ کان علیما حکیما، بے شک اللہ تعالیٰ جاننے والے حکمت والے ہیں. واتبع ما یوحا الیک من ربک، اور پیروی کریں اس چیز کی جو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی رب کی طرف سے آپ صلی اللہ علیہ وسلم پر وحی کی جا رہی ہے. ان اللہ کان بما تعملون خبیرا، بے شک اللہ تعالی باخبر ہیں اس سے جو تم لوگ کرتے ہو. وتوکل علی اللہ وکفا باللہ وکیلا، اور اللہ پر بھروسہ کیجئے اور اللہ تعالی کارساز ہونے کے لیے کافی ہیں. ما جعل اللہ لرجل من قلبین فی جوفہ، اللہ تعالیٰ نے کسی انسان کے سینے میں دو دل نہیں رکھے. وَمَا جَعْلَ أَزْوَاجَكُمُ اللَّائِي تُظَاهِرُونَ مِنْهُنَّ أُمَّهَاتِكُمْ، اور نہ تمہاری بیویوں کو جن سے تم زہار کرتے ہو تمہاری ماں بنایا. وَمَا جَعْلَ أَدْعِيَاكُمْ أَبْنَاءَكُمْ ذَلِكُمْ قَوْلُكُمْ بِأَفْوَاهِكُمْ، اور نہ تمہارے منہ بولے بیٹوں کو تمہارا بیٹا بنا دیا، یہ سب تمہارے اپنے منہ کی باتیں. وَاللَّهُ يَقُولُ الْحَقَّ وَهُوَ يَهْدِ السَّبِيلِ، اور اللہ تعالی حق بات کہتے ہیں اور وہ سیدھا راستہ دکھاتے ہیں. اُدْعُوهُمْ لِآبَائِهِمْ هُوَ أَقْسَطُ عِندَ اللَّهِ، منہ بولے بیٹوں کو ان کے باپوں کی نسبت سے پکارو، یہ اللہ کے نزدیک زیادہ منصفانہ بات ہے. فَإِن لَمْ تَعْلَمُوا آبَاءَهُمْ فَإِخْوَانُكُمْ فِي الدِّينِ وَمَوَالِيكُمْ، پھر اگر تم ان کے باپ کو نہ جانتے ہو تو وہ تمہارے دینی بھائی ہیں اور تمہارے رفیق ہیں. وَلَيْسَ عَلَيْكُمْ جُنَاحٌ فِي مَا أَخْطَأْتُمْ بِهِ وَلَكِنْ مَا تَعَمَّدَتْ قُلُوبُكُمْ، اور جس چیز میں تم سے بھول چوک ہو جائے تو اس پر تم پر کچھ گناہ نہیں مگر جو تم دل سے ارادہ کر کے کرو. وَكَانَ اللَّهُ غَفُورًا رَّحِيمًا، اور اللہ تعالی معاف کرنے والے رحم کرنے والے ہیں. النَّبِيُّ أَوْلَى بِالْمُؤْمِنِينَ مِنْ أَنفُسِهِمْ وَأَزْوَاجُهُ أُمَّهَاتُهُمْ، اور نبی کا حق مومنوں پر ان کی اپنی جان سے بھی زیادہ ہے، اور نبی کی بیویاں ان کی مائیں ہیں. وَأُولُو الْأَرْحَامِ بَعْضُهُمْ أَوْلَى بِبَعْضٍ فِي كِتَابِ اللَّهِ مِنَ الْمُؤْمِنِينَ وَالْمُهَاجِرِينَ إِلَّا أَن تَفْعَلُوا إِلَى أَوْلِيَائِكُمْ مَعْرُوفًا، اور رشتہ دار خدا کی کتاب میں دوسرے مومنین اور مہاجرین کے بنسبت ایک دوسرے سے زیادہ تعلق رکھتے ہیں مگر یہ کہ تم اپنے دوستوں سے کچھ بھلائی کرنا چاہو. کان ذالک بالکتاب مسطورا، یہ کتاب میں لکھا ہوا ہے. وَإِذْ أَخَذْنَا مِنَ
النبيين ميثاقهم ومنك ومنك ومن نوح وإبراهيم وعيسى ابن مريم وأخذنا منهم ميثاقا غليظا. اور جب ہم نے پیغمبروں سے ان کا عہد لیا اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے اور نوح سے اور ابراہیم اور موسیٰ اور عیسیٰ ابن مریم سے اور ہم نے ان سے پختہ عہد لیا. لِيَسْأَلَ الصَّادِقِينَ عَنْ صِدْقِهِمْ وَأَعَدَّ لِلْكَافِرِينَ عَذَابًا أَلِيمًا. تاکہ اللہ تعالیٰ سچے لوگوں سے ان کی سچائی کے بارے میں سوال کریں اور منکروں کے لیے انہوں نے دردناک عذاب تیار کر رکھا ہے. يا أيها الذين آمنوا اذكروا نعمة الله عليكم إذ جاءتكم جنود فأرسلنا عليهم ريحا وجنودا لم تروها وكان الله بما تعملون بصيرا. اے اہل ایمان اپنے اوپر اللہ کے احسان کو یاد کرو، جب تم پر فوجیں چڑھائیں تو ہم نے ان کے اوپر ایک آندھی بھیجی اور ایسی فوج جو تم کو دکھائی نہ دیتی تھی، اور اللہ دیکھنے والے ہیں جو کچھ تم کرتے ہو. اِذْ جَاءُوكُمْ مِنْ فَوْقِكُمْ وَمِنْ أَسْفَلَ مِنْكُمْ وَإِذْ زَاغَتِ الْأَبْصَارُ وَبَلَغَتِ الْقُلُوبُ الْحَنَاجِرَ وَتَظُنُّونَ بِاللَّهِ الظُّنُونَا. جبکہ وہ تم پر چڑھ آئے تمہارے اوپر کی طرف سے اور تمہاری نیچے کی طرف سے، اور جب تمہاری آنکھیں کھل گئیں اور دل گلوں تک پہنچ گئے اور تم اللہ کے ساتھ گمان کرنے لگے. هُنَالِكَ ابْتُلِيَ الْمُؤْمِنُونَ وَزُلْزِلُوا زِلْزَالًا شَدِيدًا. اس وقت ایمان والے امتحان میں ڈالے گئے اور بالکل ہلا دیے گئے. وَإِذْ يَقُولُ المنافقون والذين في قلوبهم مرض ما وعدنا الله ورسوله إلا غرورا. اور جب منافقین اور وہ لوگ جن کے دلوں میں روگ کہتے تھے کہ اللہ تعالیٰ اور ان کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے جو وعدہ ہم سے کیا تھا وہ صرف فریب تھا. وَإِذْ قَالَ الطَّائِبَةٌ مِّنْهُمْ يَا أَهْلَ يَثْرِبَ لَا مُقَامَ لَكُمْ فَارْجِعُوا. اور جب ان میں ایک گروہ نے کہا کہ اے یثرب والو، تمہارے لیے ٹھہرنے کا موقع نہیں تو تم لوٹ چلو. وَيَسْتَأْذِنُ فَرِيقٌ مِّنْهُمُ النَّبِيَّ يَقُولُونَ إِنَّ بُيُوتَنَا عَوْرَةٌ. اور ان میں ایک گروہ پیغمبر سے اجازت مانگتا ہے، وہ کہتا ہے کہ بے شک ہمارے گھر غیر محفوظ ہیں. وَمَا هِيَ بِعَوْرَةٍ إِن يُرِيدُونَ إِلَّا فِرَارًا. اور وہ غیر محفوظ نہیں، وہ صرف بھاگنا چاہتے ہیں. وَلَوْ دُخِلَتْ عَلَيْهِمْ مِنْ أَقْطَارِهَا ثُمَّ سُئِلُوا الْفِتْنَةَ لَآتَوْهَا وَمَا تَلَبَّثُوا بِهَا إِلَّا يَسِيرًا. اور اگر مدینہ کے اطراف سے ان پر کوئی گھس آتا اور ان کو فتنے کی دعوت دیتا تو وہ مان لیتے اور اس میں بہت کم دیر کرتے. وَلَقَدْ كَانُوا عَاهَدُوا اللَّهَ مِنْ قَبْلُ لَا يُوَلُّونَ الْأَدْبَارِ
اور انہوں نے اس سے پہلے اللہ سے عہد کیا تھا کہ وہ پیٹھ نہیں پھیریں گے۔ وَكَانَ عَهْدُ اللَّهِ مَسْئُولًا، اور اللہ تعالیٰ سے کی ہوئے عہد کی پوچھ ہوگی۔ قُلْ لَن يَنفَعَكُمُ الْفِرَارُ إِن فَرَرْتُم مِّنَ الْمَوْتِ أَوِ الْقَتْلِ وَإِذَا لَا تُمَتَّعُونَ إِلَّا قَلِيلًا۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم فرما دیجئے کہ اگر تم موت سے یا قتل سے بھاگو گے تو یہ بھاگنا تمہارے کچھ کام نہ آئے گا، اور اس حالت میں تم کو صرف تھوڑے دنوں فائدہ اٹھانے کا موقع ملے گا۔ قُلْ مَنْ ذَا الَّذِي يَعْصِمُكُمْ مِنَ اللَّهِ إِنْ أَرَادَ بِكُمْ سُوءًا أَوْ أَرَادَ بِكُمْ رَحْمَةً۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم فرما دیجئے کہ کون ہے جو تم کو اللہ تعالی سے بچائے، اگر وہ تم کو نقصان پہنچانا چاہیں یا وہ تم پر رحمت کرنا چاہیں۔ وَلَا يَجِدُونَ لَهُم مِّن دُونِ اللَّهِ وَلِيًّا وَلَا نَصِيرًا، اور وہ اپنے لیے اللہ کے مقابلے میں کوئی حمایتی اور مددگار نہ پائیں گے۔ قَدْ يَعْلَمُ اللَّهُ الْمُعَوِّقِينَ مِنْكُمْ وَالْقَائِلِينَ لِإِخْوَانِهِمْ هَلُمَّ إِلَيْنَا۔ تحقیق اللہ تعالیٰ تم میں سے ان لوگوں کو جانتے ہیں جو تم میں سے روکنے والے ہیں، اور جو اپنے بھائیوں سے کہتے ہیں کہ ہمارے پاس آ جاؤ۔ وَلَا يَأْتُونَ الْبَأْسَ إِلَّا قَلِيلًا، اور وہ لڑائی میں کم ہی آتے ہیں۔ أَشِحَّةً عَلَيْكُمْ فَإِذَا جَاءَ الْخَوْفُ رَأَيْتَهُمْ يَنْظُرُونَ إِلَيْكَ تَدُورُ أَعْيُنُهُمْ كَالَّذِي يُغْشَى عَلَيْهِ مِنَ الْمَوْتِ۔ وہ تم سے بخل کرتے ہیں، پس جب خوف پیش آتا ہے تو تم دیکھتے ہو کہ وہ تمہاری طرف اس طرح دیکھنے لگتے ہیں کہ ان کی آنکھیں اس شخص کی آنکھوں کی طرح گردش کر رہی ہیں جس پر موت کی بے ہوشی طاری ہو۔ فَإِذَا ذَهَبَ الْخَوْفُ سَلَقُوكُمْ بِأَلْسِنَةٍ حِدَادٍ أَشِحَّةً عَلَى الْخَيْرِ، پھر جب خطرہ دور ہو جاتا ہے تو وہ مال کے حرص میں تم سے تیز زبانی کے ساتھ ملتے ہیں۔ أُولَئِكَ لَمْ يُؤْمِنُوا فَأَحْبَطَ اللَّهُ أَعْمَالَهُمْ، یہ لوگ یقین نہیں لاتے تو اللہ تعالیٰ نے ان کے اعمال کارت کر دیے۔ وَكَانَ ذَلِكَ عَلَى اللَّهِ يَسِيرًا، اور یہ اللہ تعالیٰ کے لیے آسان ہے۔ يَحْسَبُونَ الْأَحْزَابَ لَمْ يَذْهَبُوا، وہ سمجھتے ہیں کہ فوجیں ابھی گئی نہیں ہیں۔ وَإِن يَأْتِ الْأَحْزَابُ يَوَدُّوا لَوْ أَنَّهُمْ بَادُونَ فِي الْأَعْرَابِ يَسْأَلُونَ عَنْ أَنْبَائِكُمْ، اور اگر فوجیں آ جائیں تو یہ لوگ یہی پسند کریں گے کہ کاش ہم بدوں کے ساتھ دیہات میں ہوں، تمہاری خبریں پوچھتے رہتے۔ وَلَوْ كَانُوا فِيكُمْ مَا قَاتَلُوا إِلَّا قَلِيلًا، اور اگر وہ تمہارے ساتھ ہوتے تو لڑائی میں کم ہی حصہ لیتے۔ لَقَدْ كَانَ لَكُمْ فِي رَسُولِ اللَّهِ أُسْوَةٌ حَسَنَةٌ لِمَنْ كَانَ يَرْجُو اللَّهَ وَالْيَوْمَ الْآخِرَ وَذَكَرَ اللَّهَ كَثِيرًا۔ تحقیق تمہارے لیے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم میں بہترین نمونہ تھا
اس شخص کے لیے جو اللہ تعالی اور آخرت کے دن کا امیدوار ہو اور کثرت سے اللہ کو یاد کرے. وَلَمَّا رَأَ الْمُؤْمِنُونَ الْأَحْزَابَ قَالُوا هَذَا مَا وَعَدَنَا اللَّهُ وَرَسُولُهُ وصدق الله ورسوله وما زادهم إلا إيمانا وتسليما. اور جب ایمان والوں نے فوجوں کو دیکھا وہ بولے یہ وہی ہے جس کا اللہ تعالی اور ان کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ہم سے وعدہ کیا تھا، اور اللہ تعالی اور ان کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے سچ کہا اور اس نے ان کی ایمان اور اطاعت میں اضافہ کر دیا. من المؤمنین رجال صدقوا ما عاهدوا الله عليه. ایسے لوگ بھی ہیں جنہوں نے اللہ سے کیے ہوئے عہد کو پورا کر دکھایا. فمنهم من قضى نحبه ومنهم من ينتظر. بس ان میں سے کوئی اپنا ذمہ پورا کر چکا اور ان میں سے کوئی منتظر ہے. وما بدلوا تبدیلا. اور انہوں نے ذرا بھی تبدیلی نہیں کی. ليجزي الله الصادقين بصدقهم ويعذب المنافقين إن شاء أو يتوب عليهم. تاکہ اللہ تعالی سچوں کو ان کی سچائی کا بدلہ دیں اور منافقوں کو عذاب دیں اگر چاہیں یا ان کی توبہ قبول کر لیں. ان اللہ کان غفورا رحیما. بے شک اللہ تعالی بخشنے والے مہربان ہیں. ورد الله الذين كفروا بغيظهم لم ينالوا خيرا وكفى الله المؤمنين القتال وكان الله قويا عزيزا. اور اللہ تعالیٰ نے منکروں کو ان کے غصے کے ساتھ پھیر دیا کہ ان کی کچھ بھی مراد پوری نہ ہوئی، اور مومنین کی طرف سے اللہ لڑنے کے لیے کافی ہو گئے. اللہ تعالیٰ قوت والے زبردست ہیں. وَأَنزَلَ الَّذِينَ ظَاهَرُوهُم مِّنْ أَهْلِ الْكِتَابِ مِن صياصيهم وقذف في قلوبهم الرعب فريقا تقتلون وتأسرون فريقا. اور اللہ تعالیٰ نے ان اہل کتاب کو جنہوں نے حملہ وروں کا ساتھ دیا ان کو قلعوں سے اتارا اور ان کے دلوں میں انہوں نے رعب ڈال دیا. تم ان کے ایک گروہ کو قتل کر رہے ہو اور ایک گروہ کو قید کر رہے ہو. وَأَوْرَثَكُمْ أَرْضَهُمْ وَدِيَارَهُمْ وَأَمْوَالَهُمْ وَأَرْضًا لَمْ تَطَئُوهَا. اور انہوں نے ان کے زمین اور ان کے گھروں اور ان کے مالوں کا تم کو وارث بنایا، اور ایسی زمین کا بھی جس پر تم نے قدم نہیں رکھا. وَكَانَ اللَّهُ عَلَىٰ كُلِّ شَيْءٍ قَدِيرًا. اور اللہ تعالی ہر چیز پر قدرت رکھنے والے ہیں. يَا أَيُّهَا النَّبِيُّ قُلْ لِأَزْوَاجِكَ إِن كُنتُنَّ تُرِدْنَ الْحَيَاةَ الدُّنْيَا وَزِينَتَهَا فَتَعَالَيْنَ أُمَتِّعْكُنَّ وَأُسَرِّحْكُنَّ سَرَاحًا جَمِيلًا. اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم، اپنی بیویوں سے فرما دیجئے کہ اگر آپ دنیا کی زندگی اور اس کی زینت چاہتی ہو تو آؤ، میں آپ کو کچھ مال متاع دے کر خوبی کے ساتھ رخصت کر دوں. وَإِن كُنتُنَّ تُرِدْنَ اللَّهَ وَرَسُولَهُ وَالدَّارَ الْآخِرَةَ فَإِنَّ
الله أعد للمحسنات منكن أجرا عظيما. اور اگر آپ اللہ تعالیٰ اور ان کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم اور آخرت کے گھر کو چاہتی ہو تو اللہ تعالیٰ نے تم میں سے نیک کرداروں کے لیے بڑا اجر مہیا کر رکھا ہے. یا نساء النبی من یأت منکن بفاحشة مبينة يضاعف لها العذاب ضعفين. اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی بیویوں، تم میں سے جو کھلے بے حیائی کا ارتکاب کرے گی اس کو دوہرا عذاب دیا جائے گا. وَكَانَ ذَلِكَ عَلَى اللَّهِ يَسِيرًا، اور یہ اللہ تعالیٰ کے لیے آسان ہے. وَمَنْ يَقْنُتْ مِنْكُنَّ لِلَّهِ وَرَسُولِهِ وَتَعْمَلْ صَالِحًا نُؤْتِهَا أَجْرَهَا مَرَّتَيْنِ وَأَعْتَدْنَا لَهَا رِزْقًا كَرِيمًا. اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی بیویوں، اور تم میں سے جو اللہ تعالی اور ان کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی فرمانبرداری کرے گی اور نیک عمل کرے گی تو ہم اس کو اس کا دوہرا اجر دیں گے، اور ہم نے اس کے لیے باعزت روزی تیار کر رکھی ہے. یا نساء النبی لستن کاحد من النساء إن اتقيتن فلا تخضعن بالقول فيطمع الذي في قلبه مرض وقلن قولا معروفا. اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی بیویوں، تم عام عورتوں کی طرح نہیں ہو. اگر تم اللہ تعالی سے خبردار رہو تو تم اپنے لہجے میں لچک نہ اختیار کرو کہ جس کے دل میں بیماری ہے وہ لالچ میں پڑ جائے، اور معروف کے مطابق صحیح طریقے سے گفتگو کرو. وقرن في بيوتكن ولا تبرجن تبرج الجاهلية الأولى واقمن الصلاة واتين الزكاة واطعن الله ورسوله. اور تم اپنے گھر میں قرار سے رہو اور سابقہ جاہلیت کی طرح بناؤ سنگھار نہ کرو، اور نماز قائم کرو اور زکوٰۃ ادا کرو، اور اللہ تعالی اور اس کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی اطاعت کرو. انما یرید اللہ لیذہب عنکم الرجس اہل البیت ویطہرکم تطہیرا. اللہ تعالیٰ تو چاہتے ہیں کہ تم اہل بیت سے آلودگی کو دور رکھیں اور تم کو پوری طرح پاک کر دیں. وَاذْكُرْنَ مَا يُتْلَى فِي بُيُوتِكُنَّ مِنْ آيَاتِ اللَّهِ وَالْحِكْمَةِ إِنَّ اللَّهَ كَانَ لَطِيفًا خَبِيرًا. اور تمہاری گھروں میں اللہ تعالیٰ کی آیات اور حکمت کی جو تعلیم ہوتی ہے اس کو یاد رکھو، بے شک اللہ تعالیٰ باریک بین خبر رکھنے والے ہیں. ان المسلمین والمسلمات والمؤمنین والمؤمنات والقانتین والقانتات والصادقین والصادقات والصابرين والصابرات والخاشعين والخاشعات والمتصدقين
والمتصدقين والمتصدقات والصائمين والصائمين والصائمات والحافظين فروجهم والحافظات والحافظات والذاكرين الله كثيرا والذاكرات أعد الله لهم مغفرة وأجرا عظيما. بے شک اطاعت کرنے والے مرد اور اطاعت کرنے والے عورتیں اور ایمان والے مرد اور ایمان والے عورتیں اور فرم برداری کرنے والے مرد اور فرم برداری کرنے والی عورتیں اور راست باز مرد اور راست باز عورتیں اور صبر کرنے والے مرد اور صبر کرنے والی عورتیں اور خشوع کرنے والے مرد اور خشوع کرنے والی عورتیں اور صدقہ دینے والے مرد اور صدقہ دینے والی عورتیں اور روزہ رکھنے والے مرد اور روزہ رکھنے والی عورتیں اور اپنی شرمگاہوں کی حفاظت کرنے والے مرد اور حفاظت کرنے والی عورتیں اور اللہ تعالیٰ کو کثرت سے یاد کرنے والے مرد اور یاد کرنے والی عورتیں ان کے لیے اللہ جل جلالہ نے مغفرت اور بڑا اجر مہیا کر رکھا ہے. وَمَا كَانَ لِمُؤْمِنٍ وَلَا مُؤْمِنَةٍ إِذَا قَضَى اللَّهُ وَرَسُولُهُ أَمْرًا أَن يَكُونَ لَهُمُ الْخِيَرَةُ مِنْ أَمْرِهِمْ. اور کسی مرد یا مومن عورت کے لیے گنجائش نہیں کہ وہ اللہ تعالی اور ان کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کسی معاملے کا فیصلہ کر دیں تو پھر ان کے لیے اس میں اختیار باقی رہے. وَمَن يَعْصِ اللَّهَ وَرَسُولَهُ فَقَدْ ضَلَّ ضَلَالًا مُبِينًا. اور جو شخص اللہ تعالی اور ان کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی نافرمانی کرے گا تو وہ صریح گمراہی میں پڑ گیا. وَإِذْ تَقُولُ لِلَّذِي أَنْعَمَ اللَّهُ عَلَيْهِ وَأَنْعَمْتَ عَلَيْهِ أَمْسِكْ عَلَيْكَ زَوْجَكَ وَاتَّقِ اللَّهَ وَتُخْفِي فِي نَفْسِكَ مَا اللَّهُ مُبْدِيهِ وَتَخْشَى النَّاسَ وَاللَّهُ أَحَقُّ أَن تَخْشَاهُ. اور جب آپ صلی اللہ علیہ وسلم اس شخص سے کہہ رہے تھے جس پر اللہ تعالی نے انعام کیا اور آپ نے بھی انعام کیا کہ اپنی بیوی کو روکے رکھو اور اللہ تعالی سے خبردار رہو اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم اپنے دل میں وہ بات چھپائے ہوئے تھے جس کو اللہ تعالی ظاہر کرنے والے تھے اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو لوگوں کا اندیشہ تھا جبکہ اللہ جل جلالہ زیادہ حقدار ہیں کہ آپ کو ان کا اندیشہ ہو. فلما قضى زيد منها وطرا زوجناكها لكي لا يكون على المؤمنين حرج في أزواج أدعيائهم إذا قضوا منهن وطرا وكان أمر الله مفعولا. پھر جب زید اس سے اپنی غرض تمام کر چکے ہم نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے ان کا نکاح کر دیا تاکہ مسلمانوں پر اپنے منہ بولے بیٹوں کی بیویوں کے بارے میں کچھ تنگی نہ رہے جبکہ وہ ان سے اپنی غرض تمام کر لیں اور اللہ تعالی کا حکم ہونے ہی والا تھا. ما كان على النبي من حرج فيما فرض الله له. پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے اس میں کوئی مزائقہ نہیں جو اللہ تعالی نے ان کے لیے مقرر کر دیا ہو. سنة الله في الذين خلوا من قبل وكان
وكان أمر الله قدرا مقدورا. یہی ہے اللہ تعالیٰ کی سنت ان پیغمبروں کے معاملے میں جو آپ سے پہلے گزر چکے ہیں، اور اللہ تعالیٰ کا حکم ایک قطعی فیصلہ ہوتا ہے. الذین یبلغون رسالات اللہ ویخشونہ ولا یخشون احدا الا اللہ وکفا باللہ حسیبا. وہ جو اللہ کے پیغاموں کو پہنچاتے ہیں اور انہی سے ہی خبردار رہتے ہیں، اور اللہ تعالیٰ کے سوا کسی سے نہیں خبردار رہتے، اور اللہ تعالیٰ حساب لینے کے لیے کافی ہیں. ما کان محمد ابا احد من رجالکم ولكن رسول الله وخاتم النبيين وكان الله بكل شيء عليما. محمد صلی اللہ علیہ وسلم تمہارے مردوں میں سے کسی کے باپ نہیں ہیں، لیکن وہ اللہ تعالیٰ کے رسول اور آخری نبی ہیں، اور اللہ تعالیٰ ہر چیز کا علم رکھنے والے ہیں. یا ایھا الذین آمنوا اذکروا اللہ ذکرا کثیرا. اے اہل ایمان، اللہ تعالیٰ کو بہت زیادہ یاد کرو. وَسَبِّحُوهُ بُكْرَةً وَأَصِيلًا، اور ان کی تسبیح کرو صبح اور شام. هُوَ الَّذِي يُصَلِّي عَلَيْكُمْ وَمَلَائِكَتُهُ لِيُخْرِجَكُمْ مِنَ الظُّلُمَاتِ نور وكان بالمؤمنين رحيما. وہی ہیں جو تم پر رحمت بھیجتے ہیں اور ان کے فرشتے بھی، تاکہ تم کو تاریکیوں سے نکال کر روشنی میں لائیں، اور وہ مومنوں پر بہت مہربان ہیں. تحیتهم یوم یلقونہ سلام وعد لهم وأعد لهم أجرا كريما. جس روز وہ اس سے ملیں گے ان کا استقبال سلام سے ہوگا، اور انہوں نے ان کے لیے باعزت صلا تیار کر رکھا ہے. یا ایها النبی انا ارسلناك شاهدا مبشرا ونذيرا. اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم، بے شک ہم نے آپ کو گواہی دینے والا اور خوشخبری دینے والا اور خبردار کرنے والا بنا کر بھیجا ہے. وداعيا الى الله باذنه وسراجا منيرا. اور اللہ کی طرف اس کی اذن سے دعوت دینے والا اور ایک روشن چراغ. وَبَشِّرِ الْمُؤْمِنِينَ بِأَنَّ لَهُمْ مِنَ اللَّهِ فَضْلًا كَبِيرًا. اور مومنوں کو بشارت دیں کہ بے شک ان کے لیے اللہ کی طرف سے بہت بڑا فضل ہے. وَلَا تُطِعِ الْكَافِرِينَ وَالْمُنَافِقِينَ وَدَعْ أَذَاهُمْ وَتَوَكَّلْ عَلَى اللَّهِ وَكَفَى بِاللَّهِ وَكِيلًا. اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کافروں اور منافقوں کی بات نہ مانیں اور ان کی ستانے کو نظر انداز کریں، اور اللہ تعالیٰ پر بھروسہ رکھیں، اور اللہ تعالیٰ بھروسہ کرنے کے لیے کافی ہیں. یا ایھا الذین آمنوا اذا نکحتم المؤمنات ثم طلقتموهن من
قبل من قبل أن تمسوهن فما لكم عليهن من عدة تعتدونها. اے اہل ایمان، جب تم مومن عورتوں سے نکاح کرو پھر ان کو ہاتھ لگانے سے پہلے طلاق دے دو تو ان کے بارے میں تم پر کوئی عدت لازم نہیں ہے جس کا تم شمار کرو. فمتعوهن وسرحوهن سراحا جمیلا، بس ان کو کچھ متاع دے دو اور خوبی کے ساتھ ان کو رخصت کر دو. یا ایہن نبی انا احللنا لك ازواجك اللاتی آتیت اجورهن وما ملكت يمينك مما افاء الله عليك وبنات عمك وبنات عماتك وبنات خالك وبنات خالاتك اللاتي هاجرن معك. اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم، ہم نے آپ کے لیے حلال کر دی آپ کی وہ بیویاں جن کے مہر آپ دے چکے ہیں، اور وہ عورتیں بھی جو آپ کے ماتحت ہیں، جو اللہ تعالی نے آپ کو غنیمت عطا کی ہیں، اور آپ کی چچا کی بیٹیاں، اور آپ کی پھپھیوں کی بیٹیاں، اور آپ کے ماموں کی بیٹیاں، اور آپ کے خالاؤں کی بیٹیاں جنہوں نے آپ کے ساتھ ہجرت کی ہو. وَامْرَأَةً مُؤْمِنَةً إِنْ وَهَبَتْ نَفْسَهَا لِلنَّبِيِّ إِنْ أَرَادَ النَّبِيُّ أَنْ يَسْتَنْكِحَهَا خَالِصَةً لَكَ مِنْ دُونِ الْمُؤْمِنِينَ. اور وہ مومن عورت جس نے اپنے آپ کو آپ کو بخش دیا بشرط یہ کہ پیغمبر ان کو نکاح میں لانا چاہیں، یہ خاص آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے ہیں مسلمانوں سے الگ. قد علمنا ما فرضنا علیہم فی ازواجہم وما ملكت أيمانهم لكي لا يكون عليك حرج وكان الله غفورا رحيما. البتہ ہم کو معلوم ہے جو ہم نے ان پر ان کی بیویوں اور ان کے ماتحتوں کے بارے میں فرض کیا ہے تاکہ آپ پر کوئی تنگی نہ رہے، اور اللہ تعالی بخشنے والے مہربان ہیں. ترجی من تشاء منہن وتؤوی الیک من تشاء. آپ صلی اللہ علیہ وسلم ان میں سے جس کو چاہیں دور رکھیں اور جس کو چاہیں اپنے پاس رکھیں. وَمَنْ اِبْتَغَيْتَ مِمَّنْ عَزَلْتَ فَلَا جُنَاحَ عَلَيْكَ. اور جن کو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے دور کیا تھا ان میں سے پھر کسی کو طلب کر لیں تو تب بھی آپ صلی اللہ علیہ وسلم پر کوئی حرج نہیں. ذَلِكَ أَدْنَى أَن تَقَرَّ أَعْيُنُهُنَّ وَلَا يَحْزَنَّ وَيَرْضَيْنَ بِمَا آتَيْتَهُنَّ كُلُّهُنَّ. اس میں زیادہ توقع ہے کہ ان کی آنکھیں ٹھنڈی رہیں گی اور وہ رنجیدہ نہ ہوں گی اور اس پر راضی رہیں جو آپ صلی اللہ علیہ وسلم ان سب کو دیں. واللہ یعلم ما فی قلوبکم وکان اللہ علیما حلیما. اور اللہ تعالی جانتے ہیں جو تمہارے دلوں میں ہیں، اور اللہ تعالی جاننے والے ہیں بردبار ہیں. لا يحل لك النساء من بعد ولا أن تبدل بهن من
أزواج ولو أعجبك حسنهن إلا ما ملكت يمينك. ان کے علاوہ اور عورتیں آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے حلال نہیں ہیں، اور یہ درست نہیں کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم ان کی جگہ دوسری بیویاں کر لیں، اگرچہ ان کا حسن معنوی آپ کو اچھا لگے مگر جو آپ کے ماتحت ہیں. وَكَانَ اللَّهُ عَلَى كُلِّ شَيْءٍ رَقِيبًا، اور اللہ تعالی ہر چیز پر نگراں ہیں. یا ایھا الذین آمنوا لا تدخلوا بیوت النبی الا ان یؤذن لکم الى طعام غیر ناظرین انہ ولكن إذا دعيتم فادخلوا فإذا طعمتم فانتشروا ولا مستأنسين لحديث. اے اہل ایمان، نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے گھروں میں مت جاؤ مگر جس وقت تم کو کھانے کے لیے اجازت دی جائے، ایسے طور پر کہ اس کے تیاری کے منتظر نہ رہو، لیکن جب تم کو بلایا جائے تو داخل ہو جاؤ، پھر جب تم کھا چکو تو اٹھ کر چلے جاؤ اور باتوں میں لگے ہوئے بیٹھے نہ رہو. ان ذلکم کان یؤذن نبی فیستحی منکم واللہ لا یستحی من الحق. بے شک اس بات سے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو اذیت پہنچتی ہے مگر وہ تمہارا لحاظ کرتے ہیں، اور اللہ تعالی حق بات کہنے میں کسی کا لحاظ نہیں کرتے. وَإِذَا سَأَلْتُمُوهُنَّ مَتَاعًا فَاسْأَلُوهُنَّ مِنْ وَرَاءِ حِجَابٍ. اور جب تم ازواج رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے کوئی چیز مانگو تو پردے کے آڑ سے مانگو. ذلكم أطهر لقلوبكم وقلوبهم. یہ طریقہ تمہارے دلوں کے لیے زیادہ پاکیزہ ہے اور ان کے دلوں کے لیے بھی. وما كان لكم أن تؤذوا رسول الله ولا أن تنكحوا أزواجه من بعدي أبدا إن ذلكم كان عند الله عظيما. اور تمہارے لیے جائز نہیں کہ تم اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو تکلیف دو، اور نہ یہ جائز ہے کہ تم ان کے بعد ان کی بیویوں سے نکاح کرو، بے شک یہ اللہ تعالی کے نزدیک بڑی سنگین بات ہے. ان تبدو شیئن او تخفوه فإن اللہ کان بکل شیئن علیما. تم کسی چیز کو ظاہر کرو یا اس کو چھپاؤ تو بے شک اللہ تعالی ہر چیز کو جاننے والے ہیں. لا جناح علیہن فی آبائہن ولا ابنائہن ولا اخوانہن ولا ابناء اخوانهن ولا ابناء اخواتهن ولا نسائهن ولا ما ملكت ايمانهن
اور تو پر کوئی حرج نہیں پردہ نہ کرنے میں اپنے باپ اور اپنے بیٹوں اور اپنے بھائیوں سے اور نہ اپنے بھائیوں کے بیٹوں سے اور نہ اپنے بہنوں کے بیٹوں سے اور نہ اپنی جیسے عورتوں سے اور نہ اپنے ماتحتوں سے واتقین اللہ ان اللہ کان علی کل شیء شہیدا اے عورتوں تم اللہ تعالیٰ سے خبردار رہو بے شک اللہ تعالیٰ ہر شے پر گواہ ہیں ان اللہ وملائکتہ یصلون علی النبی بے شک اللہ تعالیٰ اور اس کے فرشتے نبی صلی اللہ علیہ وسلم پر درود بھیجتے ہیں یا ایھا الذین آمنوا صلوا علیہ وسلموا تسلیما اے اہل ایمان تم بھی نبی صلی اللہ علیہ وسلم پر درود بھیجو اور خوب سلام بھیجو ان الذین یؤذون اللہ ورسولہ لعنهم اللہ فی الدنیا والآخرة وعد لهم عذابا مہینا بے شک جو لوگ اللہ تعالی اور اس کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو ایذا دیتے ہیں اللہ تعالی نے ان کو اپنی رحمت سے محروم قرار دے دیا ہے دنیا اور آخرت میں اور ان کے لیے رسوا کرنے والا عذاب تیار کیا ہے والذین یؤذون المؤمنین والمؤمنات بغیر ما اکتسبوا فقد احتملوا بہتانا واثما مبینا اور جو لوگ مومن مردوں اور مومن عورتوں کو ایذا دیتے ہیں بغیر اس کے کہ انہوں نے کچھ کیا ہو تو البتہ انہوں نے اٹھایا اپنے سر لے لیا ہے بڑا بہتان اور صریح گناہ یا ایھا النبی قل لازواجک وبناتک ونساء المؤمنین يدنين عليهن من جلابيبهن اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم آپ اپنی بیویوں اور اپنی بیٹیوں کو اور مومنوں کو عورتوں کو فرما دیں کہ وہ اپنے اوپر اپنی چادریں ڈال لیا کریں گھونگھٹ نکال لیا کریں ذلك ادنى ان يعرفن فلا يؤذين وكان الله غفورا رحيما اس سے ان کی جلدی پہچان ہو جائے گی تو ستائی نہ جائیں گی اور اللہ تعالی بخشنے والے مہربان ہیں لئن لم ينتهي المنافقون والذين في قلوبهم مرض والمرجفون في المدينة لنغرينك بهم ثم لا يجاورونك فيها إلا قليلا اگر باز نہ آئے منافق اور وہ لوگ جن کے دلوں میں روگ ہے اور مدینے میں جھوٹی افواہیں اڑانے والے تو ہم ضرور تمہیں ان کے پیچھے لگا دیں گے پھر وہ شہر مدینہ میں چند دن کے سوا تمہارے ہمسایہ پاس نہ رہیں گے ملعونین اینما ثقفوا اخذوا وقتلوا تقتیلا رحمت الہی سے محروم وہ جہاں کہیں پائے جائیں گے پکڑے جائیں گے اور بری طرح مارے جائیں گے سنت اللہ فی الذین خلوا من قبل ولن تجد لسنت
الله تبديلا. اللہ تعالیٰ کا یہی دستور رہا ہے ان لوگوں میں جو گزرے ہیں ان سے پہلے، اور تم اللہ تعالیٰ کے دستور میں ہرگز کوئی تبدیلی نہ پاؤ گے. یسألک الناس عن الساعة قل انما علمها عند اللہ وما يدريك لعل الساعة تكون قريبا. آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے لوگ قیامت کے متعلق سوال کرتے ہیں، آپ صلی اللہ علیہ وسلم فرما دیں اس کے سوا نہیں کہ اس کا علم اللہ تعالی کے پاس ہے، اور تمہیں کیا خبر شاید قیامت قریب ہی ہو. ان اللہ لعن الكافرین وعد لهم سعیرا. بے شک اللہ تعالی نے کافروں کو اپنی رحمت سے محروم قرار دیا ہے اور ان کے لیے جہنم کی بھڑکتی ہوئی آگ تیار کی ہے. خالدین فیہا ابدا لا یجدون ولیا ولا نصیرا. وہ اس میں ہمیشہ ہمیشہ رہیں گے، وہ نہ کوئی دوست پائیں گے اور نہ مددگار. یوم تقلب وجوہہم فی النار یقولون یا لیتنا اطعنا اللہ واطعنا الرسولا. جس دن ان کے چہرے آگ میں الٹ پلٹ کیے جائیں گے وہ کہیں گے اے کاش ہم نے اطاعت کی ہوتی اللہ تعالی کی، اور اطاعت کی ہوتی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی. وقالوا ربنا انا اطعنا سادتنا وكبراءنا فضلونا السبيلا. اور وہ کہیں گے اے ہمارے رب بے شک ہم نے اطاعت کی اپنے سرداروں کی اور اپنے بڑوں کی، تو انہوں نے ہمیں راستے سے بھٹکا دیا. ربنا آتهم ضعفین من العذاب ولعنهم لعنا کبیرا. اے ہمارے رب انہیں دگنا عذاب دیں اور ان کو رحمت سے بڑی محرومی عطا کریں. یا ایھا الذین آمنوا لا تکونوا کالذین آذوا موسیٰ فبراہ اللہ من وكان عند الله وجيها. اے اہل ایمان ان لوگوں کی طرح نہ ہونا جنہوں نے موسیٰ علیہ السلام کو ستایا تو اللہ تعالیٰ نے انہیں بری کر دیا اس سے جو انہوں نے کہا تھا، اور موسیٰ علیہ السلام اللہ کے نزدیک باعزت تھے. یا ایھا الذین آمنوا اتقوا اللہ وقولوا قولا سديدا. اے اہل ایمان اللہ تعالی سے خبردار رہو اور سچ بات کہو. یصلح لکم اعمالکم ویغفر لکم ذنوبکم. وہ تمہارے لیے تمہارے اعمال سوار دیں گے اور تمہارے گناہ بخش دیں گے. ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. اور جس نے اللہ تعالی اور اس کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی طاعت کی تو وہ بڑی مراد کو پہنچا. انا عرضنا الامانة على السماوات والارض والجبال فابين ان يحملنها واشفقن منها وحملها الانسان انه
جهولا بے شک ہم نے اپنی امانت یعنی اسلام کو پیش کیا آسمانوں اور زمین اور پہاڑوں پر تو انہوں نے اس کے اٹھانے سے انکار کیا اور وہ اس سے ڈر گئے اور انسان نے اسے اٹھا لیا بے شک وہ ظالم بڑا نادان تھا ليعذب الله المنافقين والمنافقات والمشركين والمشركين والمشركات ويتوب الله ويتوب الله على المؤمنين والمؤمنات وكان الله وكان الله غفورا رحيما تاکہ اللہ تعالی عذاب دے منافق مردوں اور منافق عورتوں کو اور مشرک مردوں اور مشرک عورتوں کو اور اللہ تعالی توبہ قبول کریں مومن مردوں اور مومن عورتوں کی بے شک اللہ تعالی بخشنے والے مہربان ہیں